GJ10 चाइना का वो तबाहकुन और जदीद ड्रोन जिसकी खबरें आजकल ज़ुबान ज़दे आम हैं, लेकिन इस ड्रोन से रिलेटेड एक अहम खबर ये भी है कि इस ड्रोन को बहुत जल्द JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा। आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आमिर भाई, इस ड्रोन के बड़े चर्चे हैं, इस ड्रोन की खसूसियात के बारे में बताइएगा और ये भी बताइएगा कि इस ड्रोन को JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के साथ कैसे इंटीग्रेट किया जाएगा। देखें, पहली बात तो यह है कि ये वाकई इसके चर्चे बहुत हैं, क्योंकि अमेरिका और चीन दो ऐसे ममालिक हैं जो कि असले की दौड़ में आगे पीछे हैं। अब अमेरिका ने जब से उसकी बोइंग कंपनी ने 47X बनाया, तो उसके बाद से 47X आ गया GJ11 के मुकाबले में, यानी दोनों के में तकरीबन तमाम खसूसियात एक जैसी थी। अब उनके पास 11 था, उनके पास 47 नंबर्स हैं ये वो था। तो चीन ने एक नए ड्रोन पर काम शुरू कर दिया जो कि नया वर्जन होगा इसी GJ11 का, लेकिन उसको नाम उन्होंने X का दिया और ये जानबूझकर दिया गया है, X का नंबर है ताकि काट दिया इसने सबको। अगर X का आप शेप देखें तो वो बिल्कुल क्रॉस की शक्ल में होती है, तो उसने काट दिया। GJ10 आपने सही लफ्ज़ बोला, ये ठीक है कि X उसका नाम रखा गया है, लेकिन ये उस बोइंग B-47 के मुकाबले से ज़रा ऊपर का स्टेल्थ ड्रोन है जो कि असले से लेस होगा। ना सिर्फ असले से लेस होगा बल्कि इसमें वो जदीद रडार एवियोनिक्स सिस्टम्स होंगे जो कि फाइटर प्लेन के साथ इंटीग्रेटेड किए जा सकते हैं, जिस पर आपने JF-17 के मुतल्लिक बात की, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन ये ठीक है कि अमेरिका के पास जो ड्रोन्स की किस्में हैं वो उसमें बोइंग 45 भी है, उसमें बाकी भी हैं, लेकिन उनके लड़ाका जो ड्रोन्स हैं वो वही हैं जिनको वो B-47 कहते हैं, यानी बोइंग 47X। और अब जो चीन है उसने अपना X लॉन्च कर दिया है। इसका प्रोटोटाइप जो है उसका मुजाहरा उन्होंने कर लिया, यानी उसको उड़ा कर देख लिया है, फुली लोडेड करके। उसमें तमाम असला जो है वो देकर 42 मीटर का उसके विंग्स हैं, टेल लेस ये ड्रोन है। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है, ना सिर्फ स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है बल्कि इसके अंदर रडार्स को ब्लैक आउट करने वाला जो है मवाद वो भी शामिल किया गया है, यानी ये रडार्स में बिल्कुल नज़र ही ना आए। तो ये एक ऐसा ड्रोन बना लिया है उन्होंने जिससे उनकी बहरी और बरी कुव्वत जो है उसको तक़वियत मिलेगी। ये मैंने क्यों लफ्ज़ बोला है बहरी और बरी, वो इसलिए कि अमेरिका का जो 47B है वो भी एक स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का है, लेकिन उसको अमेरिकन नेवी के लिए जो है इस्तेमाल, यानी उनके मेरीन्स के लिए जो है डिज़ाइन किया गया था। बरी में वो काम नहीं आता, उसके लिए उनके दूसरे ड्रोन्स हैं। तो चीन ने इसमें ये नया काम किया कि इसमें एयर टू सरफेस मिसाइल जो हैं वो भी शामिल कर दिए, और इस तरह से ये अब ना सिर्फ बहरिया के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा बल्कि बरी अफवाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा, और फ़ज़ाइया का तो ये होगा ही। अब आ जाएँ जहाज़ों के साथ इसकी इंटीग्रेशन की तरफ, जो आपका JF-17 थंडर पर बार बार ध्यान जा रहा है और आप मेरी तरफ देख भी रहे हैं। देखें, सबसे पहली बात यह है कि ड्रोन्स को इंटीग्रेटेड क्यों किया जाता है। वो इसलिए किया जाता है ताकि आप अपने कीमती पायलट्स की जानें बचा सकें, क्योंकि ये ड्रोन्स जो हैं ये नॉन पायलट्स होते हैं, यानी इनमें पायलट्स मौजूद नहीं होते, बे पायलट का जहाज़ होता है। और इसके अंदर अगर आपके पास एयर टू एयर मिसाइल भी मौजूद हो जो कि इन ड्रोन्स पर मौजूद है, और इसकी बे के अंदर यानी इसके पेट के अंदर जो है ये मिसाइल्स भी मौजूद हैं, और इसको आपका पायलट यानी शाहीन जो है वो ही कंट्रोल कर रहा होता है। इसको लैंड से भी और जहाज़ से भी कंट्रोल किया जाता है। इसीलिए आपने मुझसे पूछा भी और आपने ये सवाल भी उठाया कि इसको पाकिस्तान के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के साथ कब इंटीग्रेटेड किया जाएगा। देखें, अब इस बात को ज़रा समझ लें। ये है चाइना की हैंगडू कंपनी जिसने ये ड्रोन बनाया है, और जो JF-17 थंडर है ये आपको भी पता है ये दूसरी कंपनी है जैंगडू। लेकिन ये सारी की सारी जो हैं ये चाइनीज़ जो एविएशन डिपार्टमेंट है जिसको बोलते हैं एविएशन इंडस्ट्री ऑफ चाइना, AVIC के लफ्ज़ से इसको किया जाता है, ये उसी के अंडर आती हैं, एक ही कंपनी के अंडर आती हैं। अभी ये कहा जा रहा है कि इस नए X को, यानी इस नए GJ10 को
J-20 جو کہ ان کا ڈریگن ہے اس کے ساتھ انٹیگریٹڈ کرنے کی کیا جا رہا ہے، تاکہ یہ اس کے ساتھ اس کے متحد کے طور پر چلے گا، اور اگر اس پر کبھی برا وقت آئے گا تو یہ سب سے پہلے اپنی جان دے دے گا۔ یہ ایک ایسا ڈرون ہوگا جو اس کے آگے چلے گا، اسی کے کنٹرول میں ہوگا، لیکن یہ نہ صرف جو آپ کے جو زمین پر کسی کا رڈار ہے یا فضا میں جہازوں کے رڈار ہیں ان کو بھٹکائے گا تاکہ آپ کا جہاز جو ہے وہ اس پر کام کر سکے۔ اب یہ میں نے جب اس پر ریسرچ شروع کی کہ یار اس کو پاکستان میں کب انٹیگریٹڈ کیا جائے گا، تو جو میرے تک اطلاعات آئی وہ یہ تھی کہ J-10C کے ساتھ تو یہ اس کو فوری طور پر ہی انٹیگریٹڈ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ دونوں کی جو ریڈارز ہیں یا ایوانک سسٹمز ہیں وہ آپس میں ملتے ہیں، لیکن JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے لیے اس میں مزید کچھ تبدیلیاں کرنا پڑیں گی، تب جا کر یہ انٹیگریٹڈ ہوگا۔ لیکن JF-17 بلاک 4 میں پہلے سے ہی یہ طے کر لیا گیا ہے کہ ان کے ساتھ یہ کی جائے گی۔ اس لیے جو JF-17 تھنڈر بلاک 4 ہے جو کہ 5th جنریشن کا جہاز ہوگا، جیسے مائٹی ڈریگن ہے J-20 اسی طرح کا جہاز ہوگا، اسی اسٹیل ٹیکنالوجی کا ہوگا، اس کے ساتھ یہ انٹیگریٹڈ ہوگا۔ لیکن یہ اب پاکستان پر چھوڑا گیا ہے کہ اگر پاکستان چاہے کہ اس کو JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے ساتھ انٹیگریٹڈ کیا جائے تو اس جہاز میں جو تبدیلیاں کی جانی متوقع ہیں، جو اس میں سسٹمز کو تبدیل کیا جانا ہے تاکہ اس کا ڈیٹا لنک کر دیا جائے اس کے ڈیٹا کے ساتھ، تو وہ اس کے لیے کچھ تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ لیکن JF-17 بلاک 4 میں ایسی تبدیلیوں کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو یہ ایک ایسی ایجاد چین کی ہے، ایک ایسا ڈرون ہے جو اگر پاکستان میں JF-17 بلاک 4 جب ہم اڑتا ہوا دیکھیں گے تو اس کے ساتھ یہ بڑے ونگز والا بنا ٹیل کے، یعنی اس کی دم نہیں ہوتی ہے، یہ بھی آپ کو نظر آئے گا۔ اب ایک سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا تھا کہ جب اس کے پروٹوٹائپ کو اڑایا گیا ہے تو اس کے ونگز کے اوپر جو ہے کسی قسم کا کوئی میزائل نظر نہیں آیا ہے۔ یہی اس کی خوبی ہے کہ اس کے ونگز کے اوپر کوئی میزائل نہیں۔ اس سے پہلے جو آپ نے ترکش ڈرونز دیکھیں، آپ نے دیکھا ان کے ونگ کے اوپر بھی میزائل لگے ہوتے ہیں، امریکنز بھی ہیں، لیکن چائنیز نے یہ کمال کیا کہ اس کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کو بڑھانے کے لیے اس کو ڈیٹیکٹ نہ کیا جا سکے، اس کا تمام جو اس کا انر بے ہے اس کے اندر ہے، اور بوقت ضرورت اس میں سے نکالا جا سکتا ہے میزائلز کو اور فائر کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس میں گلائیڈڈ بامز جو ہیں وہ بھی ہیں، تاکہ اگر بنکرز ہیں، ٹینکس ہیں، ان کو بھی اڑایا جا سکے یا ان کو تباہ کیا جا سکے۔ تو یہ ایک ایسا ڈرون بن گیا ہے جو آنے والے وقت میں جہازوں کی، میں سمجھتا ہوں جہازوں کی جو ہے وہ جگہ لے گا۔ اور اس کی سپیڈ کے متعلق آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں تو اس کی سپیڈ جو ہے وہ ماک 1 سے اوپر کی سپیڈ ہے۔ اس وقت جو سپیڈ دی جا رہی ہے وہ GJ-11 کی سپیڈ دی جا رہی ہے، جو کہ 1150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہے، لیکن یہ اس کا اگلا ورژن ہے میرا اپنا، یہ 1.5 پر چلا جائے گا، یعنی یہ 1500 کلومیٹر پر گھنٹے کی رفتار سے جائے گا۔ تو یہ ایک اچھا خاصا فائٹر پلین ہوگا جو اٹیکنگ جہاز کے طور پر ایئر فورس کو جو ہے دستیاب ہوگا۔ پہلے یہ لازمی بات ہے چائنیز ایئر فورس کو دستیاب ہوگا، اور اس کے بعد یہ پاکستان میں بھی آ جائے گا، اور JF-17 تھنڈر بلاک 4 جو ہے JF-17 تھنڈر کا اس کے ساتھ یہ انٹیگریٹڈ بھی ہو جائے گا، اور اگر چاہیں تو JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے ساتھ بھی اس کو کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک اچھی نئی مشین ہے جو کہ چین نے بنائی ہے، اور یہ جنگوں میں بہت کام آنے والی ہے۔ اس بات کا اندازہ کریں کہ آپ کا پائلٹ نہ ہو لیکن آپ کا جہاز فضا میں ہو تو دشمن کے لیے یہ ایک الگ سے خطرہ ہوگا۔ زبردست ڈرون جو ہے وہ ایجاد ہو گیا ہے، GJ-10 یا GJ-X جس طرح سے آپ نے کہا تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چین جو ہے امریکہ سے بازی لے گیا ہے، اور عنقریب پاکستان میں بھی آپ کو اڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ابھی پروٹوٹائپ ہے، ابھی اس پر بہت کام ہونے والا ہے، لیکن پاکستان میں آپ کو پتہ ہے جس طرح سے J-35 جیسے ہی آئے گا، وہ بھی 5th جنریشن کا جہاز ہے، تو ان کا بھی امکان ہے کہ جب ان کو مکمل طور پر ایکسپورٹ ورژن اس کا تیار کر لیا جائے گا تو پاکستان اس کا پہلا بائر ہوگا۔ بہت شکریہ عامر بھائی جی، بالکل عامر رضا نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو اس ڈرون کی خصوصیات کے بارے میں بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ یہ کب تک پاکستان کو دستیاب ہوگا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔